گزارش کروں گا بین الاقوامی شہرت یافتہ منقبت خان نونا خان سید میر حسن میر صاحب سے کے اسٹیج پہ آئے سب مل کے بعد بلند صلوات پڑھتے ہیں جشن عید محرم کی مبارکباد پیش کر رہا ہوں. اس کے بعد تمام خان والدہ جناب امام شاہ خصوصاً والدہ رضا شاہ صاحب امجد بھائی اور ان کے تمام اہل خانہ کو اپنے بھائی اور اپنے دوست رضا بھائی رضا شاہ کی شادی اور خلافت ولیمہ کی مبارکباد پیش کر رہا ہوں. مالک انہیں دو جہاں میں کامیاب کریں اور ان کو حمد ادی سوائے خانہ حسین کی. سال مصر کا آغاز کر رہا ہوں. ابھی بالکل ایک میسج میں مجھے اشار مصر ملے ہیں تو میں نے لکھ لیے ہیں اور وہ سنا رہا ہوں. مل کر صلوات پڑھیں پہلے محمد والا. گھر سے موبائل کی آپ کے ذہن میں ہوگی یقیناً جناب آپ شیر خدا امیر امیر مومنین سب سے پیچھے چل رہے تھے اس قافلے میں تو اس چوتھے مسئلے میں خاص کر بتانے میں رہوں گا. گھر سے مباہدے لیے پنجتن چلے کچھ پھول تھے جو بن کے وقار چمن چلے گھر سے مباہدے کے لیے پنجتن چلے پھول تھے جو بن کے وقار چمن چلے اور اس قافلے کی جیت پر کیوں نہ یقین ہو پر خیبر شکم چلے